بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل ریئل ہیلتھ پلس فیشن. آج ہم فیشن میں آپ کے لیے لے کر آئے ہیں پلازو پینٹ اور ٹراؤزرز میں بہت سارے ڈیزائن، تو دیکھتے رہیں اور انجوائے کرتے رہیں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے. ویڈیو یقیناً پسند آئے گی آپ کو، تو ویڈیو کو لائک بھی کر لیجئے. ملٹی پرپز اس میں ڈیزائن ہیں آپ کے لیے، یعنی کہ ہر طرح کے ڈیزائن ہیں آپ کے لیے. کچھ برانڈیڈ بھی ہیں، کچھ پاکستانی ہیں، کچھ انڈین ہیں. تو دیکھتے رہیں اور انجوائے کرتے رہیں. ہماری ویڈیو پسند آئے تو شیئر ضرور کیجیے گا. امید کرتی ہوں آپ ویڈیو پوری دیکھیں گے. ہمارے چینل کی طرف سے آپ کے لیے بہت ساری دعائیں. خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں. اپنا خیال رکھیے گا، ویڈیو پوری دیکھیے گا. ویڈیو دیکھنے کے لیے ہم آپ کے بہت بہت شکر گزار ہیں. تھینک یو فار واچنگ. اپنے چینل کی طرف سے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.